नमस्कार, आप देख रहे हैं असलैन जाफरी के साथ इंडिया एक्सप्रेस लाइव। आज हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम शिया धर्मगुरु मौलाना कल्बे जवाद साहब। आइए हम इनसे बात करते हैं। कल 11 अप्रैल है और ईद का त्यौहार है। आइए हम बात करते हैं कि कितने बजे जो है लखनऊ में जो है नमाज होगा। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सबसे बड़ी माशाल्लाह जो जमात होती है वो मस्जिद आसिफी में होती है, जो बड़ा इमाम बाड़े में है। वहाँ इंशाल्लाह कल 11 बजे दिन में नमाज जमात जो है वो ईद की होगी। उसके अलावा शहर की तमाम मसाजिद में इंशाल्लाह ये जमात नमाज ईद उल फितर इंशाल्लाह अदा की जाएगी इंशाल्लाह। जिस तरीके से बहुत से लोग अभी भी गुमराह हैं, जैसे आज 10 तारीख को जो है 10 अप्रैल को बहुत से गांव में और जिलों में वहाँ पे जो है ईद का त्यौहार मना लिए हैं लोग। तो इसके लिए क्या कहेंगे? ये 10 कभी आज 10 तारीख को भी ईद हो गया और कल भी जो है ईद हो गया, तो क्या कहना चाहेंगे? देखिए, इसके लिए तो उनके जो सिस्तारी साहब के कुछ लोग और कुछ हमारे मुखालिफिन जो हैं, जो इनका काम ही हमारी मुखालिफत करना है, वो ज़िम्मेदार इसके हैं। जबकि हमने ओरिजिनल दिखा दिया जनाब आयतुल्लाह उज़्मा सिस्तारी साहब का जो असल उनका जो वो था ईमेल और जो उनकी वेबसाइट थी, उस पर उन्हें सिर्फ इराक़ और मंतक़ा इराक़ यानी इराक़ के आसपास जो इलाके हैं उनके लिए उनका ऐलान था। इन्हीं ने कह दिया कि पूरे हिंदुस्तान के लिए ऐलान है, जैसा कोई ऐलान नहीं था। बाद में उन्होंने जैसे देखिए, जिस तरह इलेक्शन में बेईमानियाँ की जाती हैं, उसी तरह से इतने अहम शरई मामले में मक्कारियाँ और बेईमानियाँ की गई। एक तो मेरा बयान झूठा शाया किया गया, जैसे इलेक्शन में होता है कि झूठे बयान शाया कर दिए जाते हैं, उसी तरह मेरा झूठा बयान शाया किया गया। यानी शरीयत के मामले में इस तरह से झूठा और मक्कारी से काम लिया जा रहा है। उसके बाद फिर सिस्तानी साहब का तोड़ मरोड़ का बयान जो दोबारा निकाला इन लोगों ने, उस पर इराक़ का लफ्ज़ काट दिया। अब उस पर सिर्फ इतना है कि बुध को जो है वो ईद है। अब पूरी दुनिया में फिर चला गया प्रोग्राम। अब अमेरिका में भी ईद है, तो रूस में भी ईद है, और अंटार्कटिका में भी ईद है। आज हिंदुस्तान में शिया हो, सुन्नी हो, देवबंदी हो, वहाबी हो, कोई भी फिरके के लोग हैं, सभी लोग जो है 11 अप्रैल को जो है ईद मना रहे हैं। और अभी जैसे कि मौलाना खालिद फिरंगी मौलवी साहब से भी हमारी बात हुई है। उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने 10 अप्रैल को कहा है ईद मनाने के लिए, वो गुमराह कर रहे हैं कौम को और वो गलत संदेश दे रहे हैं। यहाँ तक अहले सुन्नत धर्मगुरु ने भी कहा है ये बात। खैर, वो अहले सुन्नत धर्मगुरु ने कहा है, अपने अपने फ़िरक़े के लिए कहा है। लेकिन हम ये कहना चाहते हैं कि अभी मुझको वीडियो एक मिला है, मौलाना नदीम असगर साहब जो आयतुल्लाह शमीउल हसन साहब के साहबजादे हैं, वो उनका वीडियो भी आया, आज ही आया वीडियो कि वो दफ्तर में गए थे वहाँ, उनके मुंबई में आयतुल्लाह सिस्तानी साहब के दफ्तर में गए थे और अहमद अली आबदी साहब से मुलाकात की थी। तो उन्होंने कहा कि हाँ, वो उफ़क़ एक होना चाहिए, लेकिन यूपी का उफ़क़ जो है और कारगिल का उफ़क़ नहीं मिलता है, लिहाजा ये हुक्म यूपी के लिए नहीं है। अरे, पहले उन्होंने ऐलान कर दिया कि पूरे हिंदुस्तान के लिए, अब आज ऐलान कि जब सबने रोज़ा तोड़ दिया, तब ऐलान कर रहे हैं कि यूपी के लिए नहीं है। तो अब ये बताओ कि जो तुमने रोज़े तोड़वाए हज़ारों लाखों के, इसका ज़िम्मेदार कौन है? ये एक रोज़ा का तोड़ा है, तो सुन लो, जिससे रोज़ा तोड़ा है, जिससे रोज़ा तोड़ा है, वो सुन ले कि या तो 60 रोज़े वो मुतवातिर रखें। ये मैं ये ऐलान कर रहा हूँ सैयद कल्बे जवाद कि जिन्हीं ने आज ईद मनाई है और रोज़ा तोड़ा है, उनके लिए वाजिब है कि वो 60 रोज़े मुतवातिर रखें, या 60 मिस्कीनों को, भूखों को खाना खिलाएं, या एक ग़ुलाम आज़ाद करें। वरना उनके ऊपर से गुनाह धुल नहीं पाएगा जो उन्होंने रोज़ा तोड़ा है। और ये जो बहकाने वालों के बहकावे में आ गए। मौलाना शिया धर्मगुरु के कल्बे जवाद साहब का बड़ा बयान है कि जिन लोगों ने जो है 10 अप्रैल को जो है रोजा नहीं रखे हैं, उनको जो है रोजा रखना है। और क्या क्या बयान है, फिर से बहुत बड़ा बयान है ये। उनको रोज़ा जो है उसकी क़ज़ा रखना है, और उसके बाद और ये कि फिर उसका कफ़ारा देना होगा उनको। वो ये है कि 60 रोज़े मुसलसल उनको रखना होंगे। 60 रोज़े, जिसने आज रोज़ा नहीं रखा या तोड़ दिया है, नहीं रखा, नहीं भी रखा तब भी, तो 60 रोज़े मुसलसल या तो रखें, या 60 भूखों, मिस्कीनों, फ़कीरों को खाना खिलाएं, या एक ग़ुलाम आज़ाद करें। और अगर उनको 60 मिस्कीनों खाने का पैसे उनके पास नहीं है, तो उस मौलवी से वसूलें कि जिसने उनको नमाज़ पढ़ाई है। वरना ये आखिरत में इनको अज़ाब भुगतना होगा, जितने आज तोड़ा है, और ज़बरदस्त उनको गुनाह होगा। वो गुनाहों से बच नहीं पाएंगे। क़ज़ा करें, और उसके साथ कफ़ारा भी है। ये कफ़ारा ये है कि 60 दिन लगातार रोज़ा रखें।
60 دن لگاتار روزہ رکھیں یا 60 بھوکوں مسکینوں کو کھانا کھلائیں، یہ غلام آزاد کریں۔ غلام تو اب تو آزاد ہوتے نہیں ہیں، لہٰذا اب 2 ہی آپشن رہ گئے کہ یا تو 60 دن لگاتار روزہ رکھیں یا پھر 60 مسکینوں کو کھلائیں۔ تو 60 دن اگر روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں تو 60 بھوکوں فقیروں کو کھانا کھلائیں، اور خود نہیں کھا سکتے تو اس مولوی سے وصولیں، خود نہیں کھلا سکتے تو مولوی سے وصولیں کہ جس نے اس سے ان کا گناہ کروایا ہے۔ اچھا مولانا صاحب یہ بھی سننے میں آ رہا ہے، جیسے افواہیں جو ہے، بات جو ہے سماج میں پھیلی ہوئی ہے کہ جو 10 اپریل کو جو ہے عید منوا دیے ہیں، ان کو کہیں باہر سے کچھ فنڈنگ وغیرہ ہوئی ہے، سبھی کچھ مولانا کو کچھ پیسے ویسے بھی دیے گئے ہیں کہ 10 محرم کو جو ہے عید منواؤ؟ دیکھیے اس میں 2 آدمی بہت مشکوک ہیں، جی 2 آدمی بہت مشکوک ہیں، ایک تو بمبئی کا وہ ہے اور ایک یہاں لکھنؤ کا۔ یہ ان کے بارے میں مشہور یہ ہے کہ یہ باہر کی ایجنسیوں کے ایجنٹ ہیں یہ۔ جی جی باہر کی تو انہیں شیعوں میں تفرقہ پھیلانے کے لیے اور سیستانی صاحب کو بدنام کرنے کے لیے، آیت اللہ العظمیٰ سیستانی ہمارے مرجع وقت، اس کو جس کی بدنام کرنے کے دنیا سر جھکا رہی ہے ان کے سامنے، جنہوں نے نہیں کہا وہ ان کی طرف منسوب کر دیا گیا، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو لکھ رہے ہیں اپنے توضیح مسائل میں کہ مرجع کے حکم سے چاند ثابت نہیں ہوتا ہے، اور پھر وہ وہی کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان میں چاند ہو گیا، تو یہ ڈبل اسٹینڈرڈ ایک مرجع کا کیسے ہو سکتا ہے؟ تو ان کو بدنام کیا گیا ہے، اور ان کی طرف سے جھوٹے بیانات جو ہیں وہ داخل کیے گئے ہیں۔ یہ دونوں ایجنٹ ہیں، یہاں ایک یہاں لکھنؤ کا ہے، یہ بھی MI6 کا ایجنٹ ہے، اور جو وہاں بمبئی والا ہے وہ بھی امریکن ایجنٹ ہے، کیونکہ اس نے یہ اپنے مدرسے میں خمینی صاحب کی تصویریں جن بچوں نے لگائی تھیں ان کو تصویروں کو نوچ کر پھینک دیا تھا، اور ان سب بچوں کو نکال دیا تھا کہ تم یہاں سے نکل جاؤ۔ اس کے بعد جس ایسوسیشن مہدی ایسوسیشن جس کا یہ صدر ہے یا سرپرست ہے، اس کے سیکریٹری شبیب کاظم نے آیت اللہ خامنہ کی انتہائی توہین آمیز بیان دیا تھا، بہت گندے الفاظ استعمال کیے تھے، لیکن یہ اس کے ساتھ اسی طرح سے اس کو لپٹائے ہوئے اپنے میں، نہ اس کی کوئی مذمت کی تھی نہ اس کو ہٹایا۔ اسی طرح سے یہ لکھنؤ والا ہے، یہ جو وہ ایک مرجعیت کے دعوے دار ہیں صادق شیرازی صاحب، یہ کہتا ہے ہم ان کے وکیل ہیں۔ یہ صادق شیرازی صاحب جو ہے وہ ہم نہیں جانتے ان کے بارے میں کیا ہے مرجع کہ نہیں جانتے ان کے بارے میں، لیکن اس نے بھی آیت اللہ خامنئی کی بہت توہین کی، اس نے کہا وہ جاہل ہیں۔ آیت اللہ العظمیٰ خامنئی مدظل کے لیے یہاں لکھنؤ والے نے شخص نے کہا کہ یہ جسے اعلان کیا کہ صاحب کیا عید ہو جائے گی 10 کو، اس نے کہا وہ جاہل ہیں اور بالکل بہت زیادہ ان کی توہین کی۔ اب یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ وہ مولوی کے جو ایران کے راگ الاپا کرتے ہیں، ایران کے راگ الاپا کرتے ہیں کہ ابھی ایران کے ہیں، وہ ان لوگوں کی بات مان کے انہیں نے پوری امت کو گمراہ کر دیا ہے۔ ان لوگوں کی جو دشمن انقلاب اسلامی ہیں ان کی پیروی کر کے انہیں نے پوری امت کو گمراہ کیا۔ یہ سب جتنے بھی مولوی ہیں وہ سب ذمہ دار ہوں گے، کیونکہ انہیں 2 ایجنٹوں کی باتیں مانی تھی کہ جو ایجنٹ ہیں اور بالکل ہمارے شیعہ کے حامی نہیں ہیں، بلکہ شیعوں کو آپس میں لڑوانے کے لیے۔ کیا نام ہے؟ ارے نام اس کو چھوڑیے، ہم جانتے ہیں کہ جو بمبئی سے اعلان ہوا، جو لکھنؤ سے اعلان ہوا ہے، اور ایک یہاں بھی ایک دفتر ان کے نام سے کھلا ہے، لیکن وہ بیچارے بالکل نئے آئے ہیں، ان کو زیادہ واقفیت نہیں ہے، تو ان کو بھی بہکا لیا گیا، ان کو بھی گمراہ کر دیا گیا۔ اب وہ یہاں بھی انہوں نے ایک دفتر کھولا ہے، ساری صاحب کے نام سے ہے، ابھی کنفرم نہیں ہے کہ ان کے نام سے ہے بھی کہ نہیں ہے، لہٰذا ابھی اس کو نکال نہیں رہے ہم، ہو سکتا ہے ہو لیکن ہمیں کنفرم نہیں ہے، تو ہمیں کنفرم نہیں۔ اسی طرح سے ابھی آیت اللہ شمیم ملت آیت اللہ شمیم صاحب جو بنارس کے اتنے بڑے عالم ہیں، ان کے بیٹے ہیں ندیم حجت الاسلام ندیم الاصغر صاحب، کہ جو خود مولانا ہیں عالم ہیں، وہ ان کا ابھی ویڈیو چل رہا ہے، ابھی آپ کو اس کو دکھا دیا جائے گا۔ انہی نے یہ کہا کہ وہ گئے تھے بمبئی کے دفتر، اور وہاں ان سے حافظ علی عابدی صاحب سے وہاں ملاقات کی انہی نے، اور اس کے بعد ان سے کہا کہ جب وہاں کا افق جو ہے کارگل کا اور یو پی اور لکھنؤ کو فرق ہوتا ہے تو اس میں ایک کیسے ہو جائے گا، یہ چاند ایک کیسے ہو جائے گا؟ تو انہوں نے کہا نہیں، یو پی والوں کے لیے نہیں ہے۔ تو اب پورے یو پی والوں کو نہیں، لاکھوں لوگوں کو توڑوا دیے روزے، اور اب کہتے ہیں یو پی کے لیے حکم نہیں ہے۔ تو اب بتائیں اس کو مکاری کو کیا کہا جائے، اس دھوکے کو کیا کہا جائے؟ تو اس نے لاکھوں لوگوں کو گناہ گار کر دیا۔ تو یہ یعنی بالکل الیکشن والا کھیل کیے گئے ہیں، الیکشن یعنی یہ راجنیتی کی گئی ہے۔ ارے یہ پیور شرعی مسئلہ، اس میں تم راجنیتی کر رہے ہو، پوری قوم کو دھوکہ دے رہے ہو، صرف اپنی انا کے لیے، صرف اپنی دکان چلانے کے لیے، اپنی دکان چلانے کے لیے تم نے پوری قوم کو دھوکہ دیا ہے۔ اور جبکہ کارگل کا جو ہے وہ فخر نہیں ملتا ہے، اور وہاں سے جو ہے وہاں 4 بجے دن میں بھی اور 2 بجے دن میں بھی چاند دیکھ لیتے ہیں وہاں، تو کیا وہ